बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। पाकिस्तान के अंदर कल रात 11 बजे के बाद तकरीबन 11 सवा 11 के दरमियान जो है वो बंदर बांट हो गई। बंदर बांट हो गई कि इस रियासत के अंदर किसने क्या बेचना है और किसने कितना खाना है, किसके हाथ में क्या आएगा, कौन माले गनीमत समेटेगा। बेसिकली पाकिस्तान एक चरागाह है और इसको चरने के लिए, इसको इसको खाली करने के लिए, इसको लूटने के लिए लोग आते हैं और यहाँ पे डाके डालते हैं और उसके बाद वो यहाँ से चले जाते हैं, फिर उनका कोई अता पता नहीं होता। तो ये जो पाकिस्तान में बेसिकली बंदरबांट हुई है, अब अगली हुकूमत के लिए ये 25 करोड़ आवाम का मजाक है, उनके मैंडेट का मजाक है, उस एक्सरसाइज का मजाक है जिसपे अरबों रुपया लगाया जाता है और आवाम को ये ख्वाब दिखाया जाता है कि आप वोट दें। आवाम को इनकरेज किया जाता है कि आप वोट दें, आपका वोट बड़ा कीमती है। तो ये बंदर बांट हो गई है। इस व्लॉग की तफसील की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूंगी कि मेरे चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा। दो बड़ी अहम चीजें हैं जिनके ऊपर इस वक्त बात करना बड़ा जरूरी है। पाकिस्तान के अंदर जो सदर होगा, वजीर आजम होगा, ये हमारे सामने है। कुछ आम चीजें हैं जो ओहदे बांट दिए गए हैं। जो अभी जो ताज़ा एक रिसेंट खबर है वो गवर्नर पंजाब के हवाले से है। गवर्नर पंजाब एक ऐसा सूबा है जिसके ऊपर सबकी नजर है। नून लीग चाहती है ये सूबा उनके पास रहे, पीपल्स पार्टी चाहती है ये उनके पास रहे, और पीटीआई को समझा समझा के थक गए कि पंजाब आपके पास है। इसको खुदारा उस्मान बुज़दार जैसे लोगों की वजह से, ऐसी शख्सियात की वजह से अपने हाथ से मत गवाइए। मगर पीटीआई से भी गलती हुई। इस वक्त जो सूरत हाल है, गवर्नर पंजाब, क्योंकि अब ये बंदरबांट जो हुई है ये ओहदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाथ में है। मेरे पास 3 नाम है इस वक्त, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि कौन कौन सा नाम है और ज़्यादा हॉट किसका नाम है, ज़्यादा चांसेस किसके हैं कि कौन गवर्नर पंजाब होगा। इसकी तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ पीटीआई ने जो एक इल्हाक किया, जो अलायंस किया है, पार्लिमानी इत्तेहाद किया है, उसकी वजह कुछ और नहीं सिवाय इसके कि उन्हें अपनी मखसूस नशिस्तें वापस चाहिए। और जो मखसूस नशिस्तों का कोटा पीटीआई का बनता है वो उनको वापस चाहिए। और पीटीआई के हिस्से में जो नशिस्तें बनती हैं वो 27 हैं। मगर अब ये 27 नशिस्तों का मुस्तकबिल क्या है? अगर ये पीटीआई को नहीं मिलती तो ऐसी सूरत में ये किसी भी दूसरी जमात के पास नहीं जा सकती, और अगर ये किसी भी दूसरी जमात के पास नहीं जाती तो पार्लियामेंट का जो एक कॉरम है, जो नंबर गेम है, वो पूरी नहीं होती, जिसकी वजह से हुकूमत बनाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, सेशंस को चलाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये तमाम कुर्सियों का, ये तमाम नंबर्स का जो पूरा होना है वो बड़ा ज़रूरी है। मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो एक रिसेंट खबर आई है उसमें बंदरबांट जो हुई है कि किसकी जमात के हिस्से में क्या आएगा, सिर्फ 4 ऐसी जमातें हैं जिनको ये मिलने जा रही हैं मखसूस नशिस्तें, बाकी सबको उन्होंने फारिग कर दिया है। मखसूस नशिस्तों में मुस्लिम लीग नून को नेशनल असम्बली में जो सीटें मिलेंगी वो 16 मिलेंगी और अकलियतों में 4 सीटें मिलेंगी। ये मखसूस नशिस्तें हैं। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में है वो 11 उनको नेशनल असम्बली में मिलेंगी और 2 उनकी जो हैं वो अकलियतों के हवाले से मखसूस है। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को जो नेशनल असम्बली की मखसूस नशिस्तें मिलने जा रही हैं वो 4 है। अब बाकी बचती हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 27 नशिस्तें। अब पीटीआई के पास एक मखसूस इंतखाबी निशान मौजूद नहीं है, इसलिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इत्तेहाद है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को भी 27 मिलनी चाहिए पीटीआई के लिए, और पीटीआई का इत्तेहाद भी इसी वजह से हुआ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ। लेकिन यहाँ पर गेम ये चलाई जा रही है कि किसी तरह से ये 27 सीटें जो हैं ये हड़प कर ली जाएं। ये 27 सीटें मिल जाए पीटीआई की तो उसके बाद इनका नंबर बहुत ज़्यादा ऊपर चला जाता है। पीटीआई जो है वो कह रही है कि गवर्नमेंट बनाने की पोजीशन में वो लोग हैं, मगर जो खीर पकनी थी वो पक के प्लेटों में मिल गई है और उन प्लेटों में पीटीआई का हिस्सा नहीं रखा गया। अब ये 27 नशिस्तें हैं। बताया जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ये सवाबदीद है। अब इलेक्शन कमीशन घर तो ये नशिस्तें लेकर नहीं जा सकता, ये असेंबली फ्लोर पे इनका फिल होना बड़ा ज़रूरी है, कॉरम का पूरा होना बड़ा ज़रूरी है, नंबर गेम पूरी होनी ज़रूरी है। तो इसीलिए चाहे या ना चाहे ये 27 नशिस्तें जो हैं ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ज़रिए पीटीआई के हिस्से में आएंगी और पीटीआई जो है फिर उसके बाद उनका नंबर गेम जो है वो काफ़ी ज़्यादा अप हो जाएगा। अब आ जाते हैं दूसरी खबर के ऊपर। दूसरी खबर यह कि गवर्नर पंजाब के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किन को सोच रही है। 3 आम नाम है और तीनों बड़े तगड़े हैं, मगर आपस में जो कल रात 11 बजे के बाद हुकूमत साजी की एक शक्ल निकली है उसमें आपस में बैठ के जो मुआहिदा हुआ है उस मुआहिदे के अंदर ये भी तय है कि वही लोग आपके या हमारे आएंगे जो काबिल कबूल होंगे। अब 3 नाम है पीपल्स पार्टी जो दे रही है, उसमें एक तो मखदूम अहमद महमूद साहब का नाम है और दूसरा नाम जो है नदीम अफजल चंद साहब का नाम है, तीसरा नाम कमर जमान कायरा साहब का है। लेकिन यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा जिनके चांसेस है वो मखदूम अहमद महमूद साहब है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि कायरा साहब को शायद नून लीग के बहुत सारे लोग जो है वो नापसंद करते हैं। नदीम अफजल चंद की भी शायद उतनी गुंजाइश ना बन सके। सिर्फ मखदूम अहमद महमूद एक ऐसा नाम है पीपल्स पार्टी का जो काबिल कबूल होगा बतौर गवर्नर पंजाब
دونوں کے لیے. پیپلز پارٹی تو اس کو نامینیٹ کر رہی ہے مگر نون لیگ کے لیے ابھی تینوں ناموں میں سے صرف یہ نام ہے جو قابل قبول ہوگا. اب آ جاتے ہیں ایک اور اہم چیز کے اوپر. بڑے لوگوں نے، بڑے سیانے لوگوں نے یہ مشورہ دیا تھا نون لیگ کو کہ آپ حکومت مت لیں. اب نون لیگ کے ساتھ جو ہاتھ ہونے جا رہا ہے مستقبل میں وہ بڑا خطرناک ہے. مطلب میں اس کی اگر تفصیل کی طرف جانے سے پہلے آپ کو صرف اس کا ایک فلر دوں تو وہ فلر یہ ہے کہ جیسے آپ کو سندھ کے اندر، کراچی کے اندر ایم کیو ایم نظر آتی ہے، اسی طرح سے پنجاب کی جو اگلی ایم کیو ایم بننے جا رہی ہے، جو پنجاب میں ایم کیو ایم کی جگہ پہ بنے گی، وہ ایم کیو ایم ہوگی مسلم لیگ نون کی. یہ بڑی خطرناک بات ہے. اقتدار کے مزے کے چکر میں مسلم لیگ نون نے اپنی ساری کی ساری سیاست جو ہے وہ داؤ پر لگا دی ہے. اس کے اوپر آتے ہیں. عمران خان صاحب کے حوالے سے خبر آئی تھی کہ عمران خان صاحب کو ایک بہت بڑی آفر آئی ہے اور ڈینائل پوزیشن بھی تھی پی ٹی آئی کی طرف سے، مگر بیرسٹر گوہر صاحب نے اعتراف کر لیا ہے کہ عمران خان صاحب کو بہت بڑی آفر آئی تھی. یہ آفر جو انہوں نے بتائی ہے کسی کے لیے بھی قابل قبول نہیں تھی، کیونکہ پی ٹی آئی عمران خان ہے، عمران خان پی ٹی آئی ہے. عمران خان صاحب کے پاس جو ایک چڑیا کو بھیجا گیا تھا، جو ایک آواز آئی تھی عمران خان صاحب کے پاس، اور بیرسٹر گوہر صاحب اس کا اعتراف کر رہے ہیں، اعلان کہہ رہے ہیں کہ ہاں ایسا ہوا تھا. اس میں عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ 3 سال کے لیے خاموش ہو جائیں. آپ پھر وہ آپ کی مرضی ہے، وہ آپ نے 3 سال جیل میں گزارنے ہیں، وہ آپ نے 3 سال جو ہیں وہ جیل سے باہر گزارنے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے. 3 سال کے لیے آپ خاموش ہو جائیں، صرف 3 سال کے لیے. اس کے بعد یہ ہوگا کہ جو سیاسی اور غیر سیاسی فیصلے ہیں وہ آپ کی پارٹی کرے گی اور کوئی اور دوسرا شخص پارٹی کو ٹیک اوور کرے گا، اور 3 سال تک آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. آپ کسی بھی قسم کی کوئی پالیٹکس نہیں کریں گے، صرف یہ ہمارے آپ شرطیں مان لیں. اس کے بعد عمران خان صاحب کے کیسز بھی ختم ہو جانے ہیں، سزائیں بھی آپ کی ختم ہو جائیں گی، آپ ایک آزاد شہری کی حیثیت سے رہ سکیں گے. مگر عمران خان صاحب کے لیے قابل قبول نہیں تھا، کیونکہ جس پودے کو عمران خان نے 27-28 سال پانی دے کر ایک تناور درخت بنایا ہے، اس تناور درخت کے مالی کی حیثیت سے عمران خان کبھی بھی تحریک انصاف سے کنارہ کش نہیں ہو سکتے. صرف ایک ہی صورت ہے کہ عمران خان صاحب، خدا کرے ان کو لمبی زندگی اللہ دے، مگر عمران خان صاحب نہ رہیں یا کوئی اور ٹیکنیکل گراؤنڈز بنا دی جائیں. اس کے علاوہ کوئی دوسرا چانس نہیں ہے عمران خان صاحب کو روکنے کا، اور عمران خان صاحب کو پالیٹکس سے دور رکھنے کا کوئی دوسرا ذریعہ نہیں ہے. جو ایم کیو ایم بننے والی بات ہے مسلم لیگ نون کی، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ صرف ایک پریشر گروپ بن کے رہ جائے گی. اس وقت جو ہے نواز شریف صاحب سیاست پہ ان کی فل سٹاپ لگ چکا ہے. مطلب آج سمجھ لیں سیاست کے فل سٹاپ کے بعد اگلی کوئی لائن نہیں لکھی ہوئی نواز شریف صاحب کی پالیٹکس کے حوالے سے یا نواز شریف صاحب کے سیاسی مستقبل کے حوالے سے. یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ بڑے کنفیوز ہیں، مری میں جا کر بیٹھ گئے ہیں، حکومت سازی کے معاملے میں شامل نہیں ہو رہے. ان کو صرف ایک مجبوری ہے اس وقت پاکستان میں رہنے کی، اور پاکستانی عوام یا پاکستان سے محبت نہیں ہے ان کو. نواز شریف صاحب کو بس ایک مجبوری ہے، اور وہ مجبوری ہے مریم نواز کی. نواز شریف صاحب کو مریم نواز کی مجبوری یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی ایڈمنسٹریشن کا تجربہ نہیں ہے، کبھی وہ پارلیمانی سیاست کا حصہ نہیں بنی، ابھی وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بننے جا رہی ہیں اور ان کو ڈیفینیٹلی بیک سپورٹ چاہیے ہوگی. وہ سپورٹ ان کو کون دے گا؟ اب انہیں یہ بھی پتا ہے کہ چچا جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہیں، اور چچا نے یہ ساری گیم بھی کی ہے، اور چچا کے حوالے سے ان کو پتا ہے وہ بڑی خفیہ ملاقاتیں بھی کرتے رہے ہیں، اور چچا اپنا نمبر بھی ٹانگتے رہے ہیں. اب چچا کبھی نہیں چاہیں گے کہ بھتیجی جو ہے وہ آگے آ جائے. ساری زندگی تو نواز شریف صاحب کی شہباز شریف نے جی حضوری کی ہے. اب ایک ایسا موقع ہے کہ جب تھوڑی صحیح مگر اقتدار کا مزہ اور پاور کا مزہ لینے کے لیے وہ جا رہے ہیں، تو وہ کیسے ممکن ہے کہ حمزہ شہباز کو پیچھے رکھیں؟ اس لیے نواز شریف صاحب کو ڈاؤٹس ہے کہ ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے مریم نواز کو بیک سپورٹ نہ ملے. تو مریم نواز کی سپورٹ کی جو مجبوری ہے وہ نواز شریف صاحب کے آڑے آ گئی ہے، اور اسی وجہ سے وہ پاکستان سے نہیں جا رہے. اگر چلے بھی جائیں گے تو وہ واپس آ جائیں گے، کیونکہ مریم نواز کو ان کو سپورٹ چاہیے ہوگی. اگر نواز شریف صاحب نے اپنی میراث قائم رکھنی ہے، سیاست میں کچھ اپنا بچا کچا مال سمیٹنا ہے، یا اپنی کچھ عزت بچا کے تھوڑی بہت رکھنی ہے، تو وہ صرف مریم نواز کر سکتی ہیں. کیونکہ اس کے علاوہ ان کے دونوں بیٹے تو وہ گھوڑے ہیں، وہ دونوں پاکستان آتے ہیں، نہ وہ خود کو پاکستانی سمجھتے ہیں، مگر پاکستان کا مال پانی انجوائے کرتے ہیں، باپ کی پالیٹکس کو انجوائے کرتے ہیں، ان کے اقتدار کو اور ان کے پاور کو انجوائے کرتے ہیں. لیکن یہاں پر پاکستان میں صرف مریم نواز ہیں، اور اسی مجبوری کی وجہ سے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وطن سے واپس نہیں جا رہے، اور صرف نواز شریف جو ہیں مریم نواز کے لیے یہاں پر رکے ہوئے ہیں. اب اس کے علاوہ ایک اور بڑی عام خبر ہے. وہ خبر یہ ہے کہ کسی نے نہیں یہ سوچا تھا کہ ہم نئے پاکستان کی جد و جہد میں پرانے پاکستان کی طرف دھکیل دیے جائیں گے. پرانا پاکستان کہیں بھی نہیں ہے. پرانا پاکستان صرف ان ذہنوں میں ہے جو پرانی شخصیات ہیں. نیا پاکستان ان شرارتی نوجوانوں کے ذہنوں میں ہے جنہوں نے
ایک بہت بڑی شرارت کی. اور مظہر عباس صاحب نے آج بڑا خوبصورت کالم لکھا. ان کا کالم اتنا خوبصورت ہے کہ وہ آج پڑھنے لائق ہے، جس میں ان کا عنوان ہے کہ ساری شرارت نوجوانوں کی ہے. ان نوجوانوں کو مغرب زدہ کہا گیا. میں اس کا لب لباب صرف آپ کے سامنے رکھتی ہوں. ان نوجوانوں کو مغرب زدہ کہا گیا، ان کی خواتین کو گھٹیا خواتین کہا گیا. عمران خان کے اوپر الزامات لگائے گئے کہ یہ ہماری اخلاقیات کو دفن کر رہا ہے یہ آدمی. مگر وہی مغرب زدہ نوجوانوں نے اور وہ سو کال جن کو گھٹیا خواتین کہا جاتا تھا، انہوں نے مل کے اس معاشرے کو بدل دیا. جو پرانے شخصیات پرانے پاکستان والی تھی، وہ کہتی تھی ووٹ کو عزت دو، اور ووٹ کو عزت دینے والوں نے ووٹ کو اپنے پیروں تلے رون دیا. اور جو شرارتی نوجوان تھے، مغرب زدہ نوجوان تھے، مغرب زدہ خواتین تھی جو ناچ گانا کرتی تھیں، انہوں نے بتایا کہ ووٹ کیا ہوتا ہے، ووٹ کی عزت کیا ہوتی ہے. یہ ساری شرارت نوجوانوں کی ہے. مگر نوجوانوں کی سائیکالوجی کو سمجھنے کے لیے عمران خان بننا پڑتا ہے. اگر آپ عمران خان نہیں ہیں تو نوجوانوں کی سائیکالوجی آپ کبھی نہیں سمجھ سکتے. میرے پاس ایک اور بھی اہم خبر ہے ادویات کے حوالے سے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں اگلے ولاگ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گی کہ جان بچانا کتنا مشکل ہو گیا ہے اب. جاتے جاتے نگران حکومت جن کا کام ہے کہ بس جاؤ، آپ کا کام تھا الیکشن کرانا، الیکشن ہو گیا، اب اپنے گھر کی طرف رخصت ہو. مگر مظہر صاحب نے اپنے کالم میں ایک اور بھی بڑی خطرناک بات لکھی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جو عبوری ہیں وہ تو ویسے ہی چاہتے ہیں ان کو مستقل کر دیا جائے، تو خدا بچائے اس وقت سے جب نگران حکومت مستقل کر دی جائے. لولی لنگڑی صحیح، ٹوٹی پوٹی صحیح، مگر جو ایک تسلسل جمہوریت کا ہے وایا الیکشن، وایا بٹنڈا نہیں، وایا الیکشن، وہ آگے بڑھنا چاہیے. مجھے اجازت ہے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا